अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। चीन ने अपने सहराए तकला मकान में प्रिसीजन स्ट्राइक्स के लिए अमेरिका के सबसे जदीद जंगी जहाज़ अर्ली बर्ग क्लास डिस्ट्रॉयर का एक फुल स्केल रेप्लिका खड़ा कर दिया है, जो बराह रास्त ताइवान की जंग और बहरुल काहिल में अमरीकी बैरिया की सुप्रीमेसी को चैलेंज करने की तरफ इशारा करती है। आज हम जानेंगे कि सेहरा में ये बहरी जंगी जहाज़ क्यों खड़ा है, इसके पीछे चीन की कौन सी हिकमत अमली है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी रॉकेट फोर्स इसे किस तरह इस्तेमाल कर रही है और इसका पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के दफाई तवाज़न पर क्या असर पड़ेगा। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम एक ऐसी तकनीक पर बात करेंगे जो बहरी जंग के तरीक़ाकार को हमेशा के लिए बदल सकती है। तसव्वुर कीजिए कि आपने एक परिंदे की आंख से देखना है। नीचे सुनहरी रेत का एक लामुतनाही समंदर है, मगरबी चीन का सराय तकला मकान। ये जगह पहले एटमी तजुर्बात के लिए मशहूर थी। ताज़ा तरीन सेटेलाइट इमेजेस में जो चीज़ सामने आई है वो दिमाग को हिला कर रख देती है। देखने वालों ने देखा कि रेत पर एक जंगी जहाज़ खड़ा है, लेकिन यह कोई पुराना स्क्रैप नहीं है। ये अमरीकी बैरिया की रीढ़ की हड्डी कहे जाने वाले अर्ली बर्ग फ्लाइट 2 एक डिस्ट्रॉयर की मुकम्मल नकल है। जी हाँ, वही जंगी जहाज़ जिस पर एजिस कॉम्बैट सिस्टम लगा होता है, जो एंटी एयर वारफेयर का बेताज बादशाह है, जिसे अमेरिका अपने कैरियर स्ट्राइक ग्रुप्स की हिफाजत के लिए इस्तेमाल करता है। चीन ने इसे किसी कारखाने में नहीं बनाया, बल्कि ज़मीन पर सीधा खड़ा कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये टारगेट साइट सिंकियांग में मौजूद है और इसे ख़ास तौर पर पीपल्स लिबरेशन आर्मी रॉकेट फोर्स के लिए तैयार किया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि चीन ने सेहरा में पानी का जहाज़ बनाकर क्या करना है। तो दोस्तों, यहीं पर चीन की अस्करी जहानत का पोल खुलता है। ये कोई आम टारगेट प्रैक्टिस नहीं है, ये उस मंसूबे का हिस्सा है जिसे फौजी इस्तेलाह में एंटी एक्सेस एरिया डिनाइल यानी A2AD कहते हैं। चीन ये प्रैक्टिस कर रहा है कि अगर कभी ताइवान पर हमले की सूरत में अमरीकी बैरिया का कैरियर स्ट्राइक ग्रुप मुदाखलत करने आए तो इसका इस्तकबाल कैसे किया जाए। जब भी अमेरिका किसी मुल्क पर दबाव डालता है या जंग करता है तो इसका पहला हथियार कैरियर बैटल ग्रुप होता है। ये समंदर में तैरता हुआ फौजी अड्डा होता है जिसके गिर्द अर्ली बर्ग क्लास डिस्ट्रॉयर्स हिफाजती दायरा बनाए खड़े होते हैं। ये डिस्ट्रॉयर्स अपने ताकतवर स्पाई वन रडार की बदौलत सैकड़ों किलोमीटर दूर से किसी भी मिसाइल या तैयारे को देखकर मार गिराने की सलाहियत रखते हैं। चीन जानता है कि अगर इसने रवायती तरीके से बहरी बेड़ा बनाकर मुकाबला किया तो शायद इसकी बहरिया अमेरिका का मुकाबला न कर पाए। इसलिए चीन ने एसिमेट्रिक वारफेयर यानी गैर मुतनासिब जंग का रास्ता चुना। चीन का कहना है कि हम तुम्हारे जहाज़ों से जहाज़ नहीं लड़ाएंगे, बल्कि ज़मीन से मार करने वाले मिसाइलों से लड़ेंगे। इस हिकमत अमली को एयरक्राफ्ट कैरियर किलर का नाम दिया जाता है। तकला मकान में ये रेप्लिका दरअसल डोंग फैंग DF-21D और DF-26B जैसे एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइलों की टेस्टिंग का हिस्सा है। ये वो मिसाइल हैं जिन्हें मगरबी दुनिया कैरियर किलर कहती है। अब ज़रा इस रेप्लिका की इंजीनियरिंग देखिए। ये सिर्फ लोहे का ढांचा नहीं है, इसे ख़ास मटेरियल से बनाया गया है और इस पर रेडार रिफ्लेक्टर्स लगाए गए हैं। मकसद ये है कि ये जाली जहाज़ चीनी मिसाइलों को बिल्कुल वैसे ही रेडार सिग्नेचर वापस भेजे जैसे एक हकीकी अर्ली बर्ग डिस्ट्रॉयर भेजता है। इसके अलावा ये रेप्लिका रेलवे ट्रैक पर चलती है। जी हाँ, ये स्टैटिक यानी खड़ी हुई नहीं है, बल्कि रेल की पटरी पर तेज़ रफ्तारी से हरकत कर सकती है ताकि मसनूई समुद्री लहरें जैसी कैफियत पैदा की जा सके। चीन इस हरकत करते हुए हदफ पर मिसाइल दागता है और देखता है कि इसका वार हेड कितनी दुरुस्तगी से निशाने पर बैठता है। ये महज मश्क नहीं, ये तो पूरे सिस्टम का ऑपरेशनल रिहर्सल है। जब DF-21D फ़ज़ा में होता है और वापस माहौल में दाखिल होता है तो इसकी रफ्तार मैग 10 से भी ज़्यादा होती है। इस रफ्तार पर अगर इसे एक हरकत करते हुए जहाज़ के ऐन बीचों बीच मारना हो तो वो कैसे मारेगा, इसकी गाइडेंस कैसे काम करेगी, ये सब कुछ इसी सेहरा में टेस्ट किया जा रहा है। ये बात काबिल गौर है कि चीन ने सिर्फ अर्ली बार्ग की नकल नहीं बनाई, बल्कि वहाँ मुकम्मल अमरीकी बहरी अड्डे का मंजरनामा तैयार किया गया है। करीब ही अमरीकी त्यारा बरदार जहाज़ USS जेराल्ड आर फोर्ड की फुल स्केल रेप्लिका भी मौजूद है। इसका मतलब साफ है कि चीन ये प्रैक्टिस कर रहा है कि एक कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के बीच में घुसकर इसे कैसे तबाह करना है। आमतौर पर एक कैरियर के गिर्द हिफाजती दायरे में 4 से 5 डिस्ट्रॉयर्स होते हैं।
اور اگر چین نے صحرا میں ڈسٹرائر کی نقل اور کیریئر کی نقل ساتھ کھڑی کی ہے تو وہ ممکنہ طور پر ایک ایسے اٹیک کی ٹریننگ کر رہا ہے جو بیک وقت درجنوں میزائل داغ کر پورے بیڑے کو ایک ساتھ مصروف کر لے تاکہ کوئی جہاز بچ کر نہ نکل سکے۔ یہاں آ کر ایک اور خطرناک چیز ذہن میں آتی ہے، وہ ہے چین کا بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم کے خلاف جانے والا ہتھیار، جسے اکثر MARV یعنی مینوریبل ری انٹری وہیکل کہتے ہیں۔ جب DF-21D فضا سے واپس آتا ہے تو یہ سیدھی لائن میں نہیں گرتا، بلکہ یہ سپر سونک سپیڈ پر ٹیڑے میڑے پینترے بدل سکتا ہے۔ اسے ایس شیپڈ مینیور کہتے ہیں۔ یہ خاص طور پر امریکی ایجس سسٹم کی اینٹی میزائل ڈیفنس کو دھوکہ دینے کے لیے بنایا گیا ہے۔ صحرائے تکلا مکان میں چین یہی ٹیسٹ کرتا ہے کہ کیا اس کا وار ہیڈ جعلی ارلی برگ کے دھوکے اور الیکٹرانک جیمنگ کے باوجود اسے جا مارتا ہے یا نہیں۔ اب توجہ دیجئے تائیوان کے معاملے پر۔ یہ پوری مشق دراصل تائیوان کی ممکنہ ناکہ بندی یا حملے کی صورت میں امریکی مداخلت کو ناکام بنانے کے لیے ہے۔ امریکہ کا جنگی نظریہ ہے کہ اگر چین تائیوان پر حملہ کرتا ہے تو امریکی بحریہ مغربی بحر الکاہل میں پہنچ کر چین کی سپلائی لائنز کاٹ دے گی، لیکن چین کا جواب ہے کہ ہم تمہیں تائیوان کے قریب آنے ہی نہیں دیں گے۔ چین کے پاس DF-17 جیسے ہائپر سونک گلائیڈ وہیکلز بھی ہیں جو آواز سے 5 گنا تیز رفتاری سے سفر کرتے ہیں اور انہیں روکنا موجودہ ٹیکنالوجی کے لیے تقریباً ناممکن ہے۔ تکلا مکان کی اس سائٹ پر ان ہتھیاروں کو اصلی جنگی جہازوں جیسے ریڈار سگنیچر والے اہداف فراہم کیے جاتے ہیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ پاکستان کے لیے اس میں کیا اہم بات ہے، تو بھائی یہ پوری صورتحال پاکستان کے دفاعی مفادات سے جڑی ہوئی ہے۔ پاکستان اور چین اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں۔ جب بھارت امریکہ کے ساتھ مل کر بحر ہند میں اپنی بحری قوت بڑھا رہا ہے اور امریکہ کے ساتھ میری ٹائم سیکیورٹی ڈائلاگ کر رہا ہے تو پاکستان کے لیے یہ جاننا بے حد ضروری ہے کہ اس کا سب سے بڑا اتحادی بحر الکاہل میں امریکہ کو روکنے کی کتنی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوسری طرف پاکستان نے بھی پیپلز لبریشن آرمی راکٹ فورس کے کچھ ٹیکٹیکل پہلوؤں سے سیکھا ہے۔ ہمارے پاس بھی اینٹی شپ میزائلوں کا ایک مضبوط نیٹ ورک ہے۔ پاک بحریہ کے پاس ضرب اور P282 جیسے سسٹمز موجود ہیں۔ یہ سسٹم ساحلی دفاع کے لیے بنے ہیں اور اگرچہ ان کی رینج ابھی DF-26 جتنی ہزاروں کلومیٹر نہیں ہے، لیکن ٹارگٹ ایکوزیشن یعنی ہدف کو لبانے اور پھر مارنے کا جو طریقہ کار ہے وہ اسی سوچ کا حصہ ہے۔ پاکستان اپنے دفاع میں A2AD کا اپنا ایک چھوٹا مگر مضبوط بلبلہ بنا رہا ہے تاکہ دشمن کی بحریہ کراچی یا گوادر کے قریب نہ آ سکے۔ تکلا مکان کی اس مشق سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے میزائلوں کے الیکٹرانک وارفیئر کیپیبلٹی کو مزید بڑھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ جدید جنگی جہاز صرف سٹیل کے نہیں بلکہ سگنلز اور الیکٹرانکس کے بھی جنگی قلعے ہیں۔ چلیے اب اس گیم چینجر پہلو پر غور کرتے ہیں جس کا وعدہ میں نے ویڈیو کے شروع میں کیا تھا۔ دوستو، مستقبل کی بحری جنگ صرف میزائلوں کی نہیں بلکہ ڈیٹا فیوژن اور اسپیس بیسڈ انٹیلیجنس کی ہوگی۔ چین نے اس صحرا میں جو ماحول بنایا ہے وہ دراصل سسٹم آف سسٹمز کی مشق ہے۔ وہ سیٹلائٹ کے ذریعے بحری جہاز کو ٹریک کرتا ہے۔ یہ معلومات اوور دی ہورائزن ریڈارز کے ذریعے جمع ہوتی ہے اور پھر ڈیٹا لنک کے ذریعے زمین پر کھڑے میزائل لانچر تک پہنچتی ہے۔ یہ سارا عمل اس قدر تیز اور خودکار ہوتا جا رہا ہے کہ جب تک دشمن کا کپتان چائے کا گھونٹ بھرے چین کا میزائل فضا میں ہوگا۔ اسے کل چین کہتے ہیں۔ چین اس زنجیر کو جتنا مضبوط کر رہا ہے، امریکہ اتنا ہی اپنی طرف سے اس زنجیر کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس لیے امریکہ اب ڈسٹریبیوٹڈ لیتھیلٹی کے تصور پر کام کر رہا ہے، یعنی بڑے بڑے کیریئرز پر انحصار کم کر کے چھوٹے چھوٹے بغیر پائلٹ کے جہازوں اور چھوٹے فریگیٹس کا جال بچھانا، تاکہ اگر چین نے ایک کیریئر ڈبو بھی دیا تو جنگ ختم نہ ہو۔ تکلا مکان کے ریگستان میں کھڑا یہ بحری بیڑا تیسری عالمی جنگ کی تیاری کا وہ خاموش منظر ہے جو کسی فلم میں نہیں بلکہ حقیقت میں ہمارے سامنے ہے۔ بات کو سمیٹنے سے پہلے ایک آخری زاویے سے دیکھ لیجئے، کیا یہ صرف دفاعی مشقیں ہیں؟ اگر چین صرف اپنے ساحل کا دفاع کرنا چاہتا تو اسے کھلے سمندر میں امریکی کیریئر گروپ کو ڈھونڈ کر تباہ کرنے کی پریکٹس کی ضرورت نہ ہوتی۔ یہ ٹارگٹ ریپلیکا سسٹم چین کے اس عزم کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ امریکی بحریہ کو ویسٹرن پیسیفک سے باہر دھکیل کر رہے گا۔ اسے اینٹی انٹرونشن اسٹریٹجی کہتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو یہ ایک طرح سے ڈیٹرنس بھی ہے۔ چین امریکہ کو دکھا رہا ہے کہ مداخلت کی قیمت بہت بھاری ہوگی، اس لیے بہتر ہے کہ آپ دور ہی رہیں۔ یہ سرد جنگ کے زمانے کی MAD یعنی میوچولی ایشورڈ ڈسٹرکشن کی جدید شکل ہے۔
لیکن یہ صرف بحری دائرے تک محدود ہے۔ تو دوستو یہ تھی تغلا مکان کے صحرا میں کھڑے امریکی ڈسٹرائر کے ریپلیکا کی کہانی۔ یہ محض ریت اور لوہے کا ڈھانچہ نہیں بلکہ بدلتی ہوئی عالمی طاقت کی سب سے خطرناک علامت ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ اب جنگ کا مستقبل کشتیوں اور بحری جہازوں کی آنکھ مچولی میں نہیں بلکہ خلا میں موجود سیٹلائٹس، زمین پر موجود ہائپر سونک میزائلوں اور مصنوعی ذہانت کی رفتار میں ہے۔ امید ہے آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں گی۔ اب آپ کی باری ہے، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ کیا آپ کے خیال میں چین کی یہ A2AD اسٹریٹجی واقعی بحر الکاہل میں امریکہ کو ہرا سکتی ہے، اور کیا پاکستان کو بھی بحری دفاع کے لیے ایسے ہی بڑے پیمانے پر زمینی ٹارگٹ پریکٹس کی ضرورت ہے؟ اپنے خیالات سے ضرور آگاہ کیجیے۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔